बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। बड़े दिनों से मैंने अपने बच्चों को वादा किया हुआ था कि किसी रोज़ हाई टी पे चलेंगे, और हाई टी 2-3 जगहों की अच्छी है। विलेज की बहुत अच्छी है, मुझे हाई टी पीसी की बहुत अच्छी लगती है। पीसी की हाई टी चूँकि पाकिस्तान में इसने 90s में इनिशिएट किया, मार्को पोलो बनाया, और मार्को पोलो में उस ज़माने में जब पहली हाई टी स्टार्ट की तो 150 रुपये की होती थी। और सच्ची बात है, वहाँ ऐसे रश होता था जैसे कोई वलीमे का खाना खुल गया हो। चूँकि पहली दफ़ा टी के साथ हाई जिसमें 20, 25, 30 चीज़ें होती थी, अभी तो 40-50 चीज़ें हो गई हैं। तो मैंने आज वैसे कहा कि फ़ोन करके ज़रा बुकिंग भी कराएं और उनसे टाइम पूछें। तो फिर मैंने पूछा के साथ साथ उनसे ये भी पूछें कि आजकल क्या रेट चल रहा है। तो पता चला कि 2400 रुपये। अच्छा, ये एक बंदे का पर हेड, 2 घंटे का चाय और चाय के साथ लवाजमात। पर पैसे उस खाने के नहीं हैं, पैसे उस लर्निंग के होते हैं जो आप अपने बच्चों के साथ या दोस्तों के साथ जाते हैं। आप एक बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं, वहाँ का जिसे एम्बियन कहते हैं वो उसको एंजॉय करते हैं। अपने पे और अपने बच्चों पे और अपने दोस्तों पे और अपने स्टाफ पे कभी कभी खर्च करना चाहिए। और इनफैक्ट ये उनकी खुशी का और लर्निंग का मोमेंट होता है। अच्छी जगहों पे जाने से, अच्छा पहनने से, अच्छा खाने से, अच्छा उड़ने से, अच्छी कंपनी से आपके अंदर कुछ अच्छी यादें जमा होती हैं। अच्छा, पीसी के बारे में पर्ल कॉन्टिनेंटल जो लाहौर का, ज़ाहिर है 2 5 स्टार हैं इस वक्त, तो ये इसके पास कमरे चूँकि ज़्यादा हैं, जगह ज़्यादा है, और इसकी जो पोटेंशियल ग्रोथ है वो भी ज़्यादा है। 10 तारीख को एक बड़ी मज़े की खबर आउट हुई जिसका ताल्लुक भी पीसी से था। हुआ ये कि वहाँ चूँकि कई सारे रेस्टोरेंट हैं, जैसे मार्को पोलो, ऐसे 7-Eleven भी है, ऐसे चाइनीज़ है, ऐसे थाईज़ है, तो ये अलग अलग हैं। शाम को लोग जो चाय पीने जाते हैं, कॉफ़ी पीने जाते हैं, लॉबी में वो बैठते हैं, तो अच्छी खासी ज़्यादा महंगी होती है लेकिन उसका मज़ा आता है। तो एक लड़की ने, जिसका नाम ज्वेरिया है और जो माहिर नफ्सियात तो अभी नहीं बनी, पढ़ रही है, उसने अपनी दोस्त को, जिसका नाम माहम है और वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, किसी कंपनी में जॉब करती थी, ज़ाहिर दोनों क्वाइट यंग। हुआ ये कि माहम की शादी हुई और डिवोर्स हो गई, और इट वाज एक ज़ाहिर सैड भी था, अनलकी था, इट वाज वेरी डिप्रेसिंग। वैसे आपको एक मज़े की बात बताऊं, जब भी दुनिया में किसी का मियाँ मरता है या उससे अलग हो जाता है, दोनों सूरतों में दुख होता है, और उसको फिर 3 तहर इद्दत गुजारनी होती, 10 दिन ऊपर भी। और क्योंकि बाज़ तहर छोटे होते हैं, 25-26 दिन के बाद, 27 के बाद, 28 के, तो शरीयत ने उसी लिहाज से 3 रखे हैं। अच्छा, हमने तो मान लिया, अल्लाह ने कहा, रसूल ने कहा, आमन्ना व सदकना, जो कहा सर कोई सवाल ही नहीं है। अभी हाल ही में मैंने रिसर्च पढ़ी कि जब औरत को ये सदमा मिलता है तो 3 महीने यानी 3 जो माह के सर्कल्स हैं, वो उसके जो हार्मोन्स हैं वो डिस्टर्ब हो जाते हैं। दुख में जो हार्मोन्स का पूरा सिस्टम है वो डिस्टर्ब हो जाता है, और उनको नॉर्मल होने में फिर 3 माह लगते हैं। तो 3 माह के बाद जाके वो शादी करने के दोबारा या नॉर्मल लाइफ में जाने के काबिल होती है। आप कभी नोट करें, अगर लड़का डिवोर्स दे, लड़की चाहे या ना चाहे तो दुख होता है, उसका जो इद्दत है वो मुख्तलिफ है। अगर लड़की खुला ले तो खुला के फ़ौरन बाद भी शादी कर सकती है, खुला के बाद की वो इद्दत नहीं है, और उस वक्त चूँकि अपनी मर्ज़ी से ले रही हो तो इसको दुख का वो आलम नहीं होता। जैसे ये सैड हार्मोन्स हैं, इसी तरह अभी साइंस ने ये बताया कि लड़कियों में भी और ये ख़वातीन में भी जो हैप्पी हार्मोन्स भी होते हैं, और हैप्पी हार्मोन्स के साथ आपकी ज़िंदगी और आपका जो पूरा सिस्टम है, ख़ास तौर पे रिप्रोडक्शन का, वो बहुत उम्दा परफॉर्म करता है। और ये जो हैप्पी हार्मोन्स हैं, इसका हल्का सा तज़किरा तो मैंने पहले किया, लेकिन कभी कभी आप भी कुछ अच्छी चीज़ें पढ़ा करें, उनके बारे में जाना करें। ओके, बैक टू माहम एंड ज्वेरिया। तो ज्वेरिया ने उसको वहाँ चाय पे बुलाया, और चाय पे बुला के जब वो पहुँची तो टेबल पे एक चॉकलेट केक रखा हुआ था और उस पर लिखा हुआ था हैप्पी डिवोर्स। तो शी वाज, एक बंदा सटपटाता है कि दुनिया में कभी किसी ने इस तरह की लम्हे को जो दुख वाला होता है उसमें उसको सेलिब्रेट तो नहीं किया। फिर उन्होंने दोनों ने केक काटा, फिर उनकी ज़रा वीडियो बनी, उन्होंने वहाँ शोर भी मचाया। और समटाइम ये भी होता है कि जो गम और दुख है,
کبھی آنسوؤں سے نکلتا ہے، کبھی آوازوں سے نکلتا ہے، کبھی آپ کے چہرے کے ساخت بدل جاتی ہے، کبھی آپ کا دل پھٹنے والا ہو جاتا ہے. یہ لمحہ ہر ایک پہ آتا ہے، پر ہر ایک کی زندگی میں کوئی نہ کوئی جویریہ ہونی چاہیے جو آؤٹ آف دا باکس سوچے. میں اس کو برا نہیں کہہ رہا، اور اس کو اس دکھ میں سے لے کے الگ جائے. دیکھیں گھنٹہ انہوں نے وہاں گزارا ہوگا، اس گھنٹے کے بعد 1 گھنٹہ تو اور اس بچی کے گھر واپس پہنچنے تک، اپنے بستر پہ لیٹنے تک، تھوڑی دیر مسکرانے تک، پھر شاید آنسو بہانے تک. کچھ وقت تو ایسا ہوتا ہے جب اس دکھ کا پریشر آپ پہ کم ہو جاتا ہے. ہم ہمیشہ لوگوں کے دکھ بڑھانے، ان کو یاد کروانے، یا کبھی کبھی اس کو مینٹین کرنے، مینیج کرنے میں ہیلپ فل ہوتے ہیں. یہ ہماری ٹریننگ ہے. ہم ہمیشہ دکھوں کا تذکرہ کرتے ہیں، ہائے ہائے کہ تیرے ساتھ کیا ہوا. یہ برسوں بعد بھی کرتے ہیں، یعنی جو اس لمحے سے گزر گیا ہوتا ہے ہم اس کو یاد کراتے ہیں کہ تیرے ساتھ بہت برا ہوا تھا. پھر ہم اس کی ڈیٹیل پوچھتے ہیں، پھر ہم اس کو ایک یوں سمجھیں ایک ایسا بیلون بن جس میں خود ہی ہوا بھر بھر کے اس کو بڑا کر دیتے ہیں، یا اس کو پھر رلاتے ہیں، پھر اس کو ٹیشو دیتے ہیں وغیرہ وغیرہ. اچھا میرے پاس جب سامنے کلائنٹس آئے ہوتے ہیں اور اپنے دکھ بھری کہانیاں سناتے ہیں، میں نے ٹیشو کا ایک ڈبہ الگ رکھا ہوا ہے. لیکن جب اس کا رونا زیادہ ہو جائے تو پھر میں کہتا ہوں بیوی یہ اپنے خرچے پہ، یعنی اتنے ٹیشو استعمال میں تمہیں نہیں کرا سکتا کہ بار بار آنے والے دنوں میں ہر لمحے ٹیشو نہیں دیا جا سکتا. یعنی ایسا نہیں ہوتا کہ میں ٹیشو روک دیتا ہوں، پر میں یہ فار سافٹر ایک جو موڈ میں جا کے آپ ایک لائٹر موڈ میں بات کہتے ہیں تاکہ اگلے کا جو دکھ ہے، جو غم ہے. مردوں کے غم اور ہیں، عورتوں کے غم اور ہیں. مردوں کے ایموشنز اور طرح کے ہیں، عورتوں کے ایموشنز اور طرح کے ہیں. جن باتوں پہ عورتیں روتی ہیں، کرلاتی ہیں، مرد ان پہ کہہ کے لگا رہے ہوتے ہیں. اور مرد بہت محدود چند کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جن پہ رو دیتے ہیں. ویسے تو کبھی کبھی ان باتوں پہ آپ خود ہنس دیں، مسکرا دیں. جب کبھی کوئی ایموشنل ڈرامہ یا ایون چھوٹا سا جو ہے ٹیلی فلم یا کوئی اشتہار ہو جو ایموشنز کے ساتھ کھیلتا ہو تو میری آنکھیں نم ہو جاتی ہیں. کبھی کبھی تو لٹرلی ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگتے ہیں. تو میرے بچے بعض دفعہ دیکھتے ہیں لیکن چپ رہتے ہیں. اچھا میں چونکہ اپنے بابا کا بیٹا ہوں تو میرے بابا بھی جب کبھی ڈرامہ دیکھتے تھے، یا مجھے یاد اس زمانے میں آخری چٹان اور یہ بدر بن مغیرہ اور جو تھا آخری چٹان کا ہیرو خوارزم شاہ، یعنی جب وہ ان سے لڑتے ہوئے اور چنگیز خانی کی فوج سے، پھر اس نے دریائے سندھ میں اپنے گھوڑے سمیت چھلانگ لگا دی تھی اور پھر پتہ نہیں چل سکا وہ کہاں گیا. یہ تو بعد میں پتہ چلا کہ وہ جنگ کا اور قصوروار بھی وہی تھا. اس نے نہ چنگیز خان کا جو سفیر تھے ان کو مارا ہوتا اور نہ یہ اتنا بڑا فساد پھیلتا. لیکن اچھا یہ وہ مومنٹس ہوتے تھے جب ہم نے اپنے بابا کی آنکھوں کو بھی نم دیکھا. ڈرامہ چونکہ وہ کم دیکھتے تھے لیکن کبھی بیٹھتے تھے تو بہت نرم دل تھے. تو ایسے میں ہماری بیجی، ہماری والدہ ضرور ہمیں پھر کونی مار دیتی تھی کہ تمہارے ابا. اور اتفاق یہ کہ اس وقت ابا کا بیٹا کی آنکھیں بھی نم ہوتی تھی. مجھے لگتا ہے کہ رقیق القلب تو نہیں ہوں، لیکن بہت ساری چیزوں پہ میں اس کو زیادہ فیل کرتا ہوں، دوسرے کے غم کو، دوسرے کی تکلیف کو. اور دل میرا پتھر کبھی بھی نہیں ہوا. اور اس لیے میں اللہ سے ہمیشہ دعا بھی یہی کی کہ دل کبھی پتھر نہیں ہونا چاہیے، نہ دل سنگ ہونا چاہیے اور نہ دل آپ کا پتھر بننا چاہیے کہ اس سے پھر آپ زندہ انسانوں میں سے نکل جاتے ہیں. چھوٹی چھوٹی چیزوں کی خوشی ہونی چاہیے. چھوٹے چھوٹے جو غم ہوتے ہیں یا بڑے غم ہوں ان کا دکھ تو ہوتا ہے، لیکن اس دکھ کو سیلیبریٹ بھی نہیں کیا جا سکتا. لیکن یہ جو ہمارے یہاں فیشن بنتا جاتا ہے کہ ہم اس دکھ کو باقاعدہ ایک جیسے تقریب نہیں بن جاتی، ہم اس کو تقریب بنا کے تو ایک لحاظ سے سیلیبریٹ ہی کرتے ہیں. اور وہ سیلیبریشن جس کے ساتھ دکھ جڑا ہوتا ہے یا اس کے پیارے، ان کو بہت تکلیف ہوتی ہے. خیر ابھی یہ جو جویریہ اور ماہم والا معاملہ تھا، ممکن آپ میں سے کچھ کو پسند نہ آئے، لیکن مجھے تو یہ لگا کہ دوستوں میں اگر کوئی تھوڑا سا اس طرح کا فن کریٹ کرتا ہے، آپ کے نمبر کم آ گئے، ہم نے رونا شروع کر دیا، آپ کی منگنی ٹوٹ گئی، ہم نے رونا شروع کر دیا، کچھ اور آپ فرسٹ آنا چاہتے تھے وہ نہیں آئے، سیکنڈ آ گئے، رونا شروع کر دیا،
تو ایسے میں پھر کوئی نہ کوئی آپ کے آس پاس ہونا چاہیے جو اس غم کو مینیج کرنے میں، غم کو کم کرنے میں چھوٹا موٹا جشن منانے کا اہتمام کرے۔ آپ اس کو جشن نہ کہیے۔ اس مووی پہ جب انہوں نے شور مچایا تو وہاں بھی کئی لوگوں نے دیکھا ہوگا، کچھ نے ناک منہ چڑھایا ہوگا، ہوتا ہے یہ، بٹ آپ کو تو اس لمحے سے نکلنا چاہیے، اس غم سے، دکھ سے، تاکہ آپ اپنی زندگی میں نارمل آگے بڑھ سکو۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔